جرائی جو آج کل نیلون کی بنی ہوئی ان پہ مسا نہیں ہوتا، اگر چمڑا ہو، موزہ ہو، خفین ہو تو پھر ٹھیک ہے. طواف شروع کرنے استقبال کے بعد طواف ہی نہیں ہوگا، پہلے حج رسول استقبال کریں گے، اسلام کریں گے، پھر شروع ہوگا. سلام تسبیح بوڑھی اور اس کو پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں، ویسے بیٹھ کے پڑھ لے پڑھ سکتی ہے. طواف کے دوران جب استلام کریں گے تو پھر چہرہ بھی اور بدن بھی کعبے کی طرف ہوگا. استلام لازمی ہے. مامی چاچی محرم ہے؟ ہاں جی محرم ہے. میرا بیٹا جو ہے اللہ ہر بیمار کو شفا دے، اس کا رشتہ اپنی بہن کے کرنا چاہتا ہوں اور بیٹا اپنی شادی باہر کرنا چاہتا ہے. استخارہ کرو، جہاں خیر ہو وہاں کرو. کہتے ہیں جی کہ حرم میں جو پتھر لگا ہوا ہے صفے کیسے بنے؟ وہ تو پتھر ہی ایسے طریقے سے لگائے گئے ہیں کہ سب بن سکتی ہے. تم نہ غور کرو تو ہم کیا کریں. ہر پتھر کا رخ کعبے کی طرف ہے، جہاں بھی کھڑے ہوں خود بخود کعبے کی طرف. طواف کے دوران بعض عورتیں بلند آواز میں ذکر کرتی ہیں، بالکل حرام ہے. اس کا آواز بلند کرنا جائز ہوتا تو اذان نہ دیتی، اذان دینا منع ہے. وہ قرآن بھی زور سے نہیں پڑھ سکتی. اگر کوئی آدمی سارے کپڑے اتار دے، میاں بیوی کوئی آدمی میاں بیوی ہیں، سارے اتارے جائے آدھے اتارے، خودکشی کرنے والے کے لیے دعا کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں. وہ کافر تو نہیں ہے، گناہگار ہیں.